نتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حينما سئل ما هي الجماعة قال ما أنا عليه وأصحابي. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم إلى آخر الحديث. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ومكرم خطيب أهل الحديث مولانا عبد المنان ديوان صاحب حفظه الله تعالى ورعاه، محترم ناظم تبليغ جمعيت أهل الحديث غاندربل مين عزيز محترم مولانا ظهور احمد سلفي صاحب حفظه الله، دیگر زی عزت ذمہ داران جمعیت اہل حدیث گاندربل، میں اٹھا بزرگ ہو عزیز ہو اور انسانی ماجی بین کو شہ بوزان حمد و ثنا تعریف شکر عظمت کبریائی اللہ تعالی اس خطر خاص اس معبود برحق اللہ تعالی چھو اسارنی ہن مشکل کشا حاجت روا یمس دی تمس نن وول چھ کان اور یمس اللہ تعالی نی تمس دن وول چھ کان. درود و سلام اسن برزاتی مبارکہ مطہرہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یم سن رہبر اعظم چھ سن مرشد کامل چھ اور یم اللہ تعالی سوز رحمت للعالمین بنائی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں سپود حکم عرض کر بکت انشاءاللہ یت مبارک جائے یت مبارک مجلس منس منہج سلفچ عظمت تے اہمیت بیم ڈائریکٹ پنس خطابس کن مگر یت خطابس واریہ حساس تے بیدار روزنی ضرورت تکیز یہ واریہ حساس کتاب یمس آکسیجن پٹ ضرورت آکسیجن کھت یمچ افادیت منہج سبق چھ لفظ اخ منہج بیچ سلف بیچ پہ ون تہ منہج سبق منہج طریقس سبق ون صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین والذین صاروا علی نحجہم اور بے تم لوکن یم تک طریق مبارکس پر پکن یا طریق مبارکس پر صحابہ ایس بالعموم چھ ونان سلف پیغمبرن تے مگر خصوصی طور سے اس ونان اور فی عامس من صحابہ کرام ہنس مبارک تے منہج مبارک تہ مقدس منہجس اچ ون منہج سلف صالحین یہ منہج چھ سانہ خطر آب حیات منہج سلف صالحین آب حیات یہ سان دال دوا سان مسائل حل سان انتشار افتراق اتحاد یہ اتحاد کن منہج سلف صالحین یتس کالس امت ات مبارک منہجس پہ یتس ونان میتھڈالوجی وے آف انڈرسٹینڈنگ دین کت کن سمجھو دینس پر کت کن پکو یوتانی امت صحابہ
تمام گژھنیت اتفاق، اتفاق کنز، اتفاق دوا، اتفاق علاج، اتفاق باغ تہ بہار، سہ منہج سلف صالحین علیہم رضوان اللہ تعالی. اللہ تعالی روزن سارے صحابن رس، تم کرن اللہ تعالی پنہ رحمت سے مالا مال، اس دین تینس مبارک منہج پر پکن توفیق. میں نے یہ مقدمہ گوڑ مختصر، تہد ایمان معیار ایمان کہد ایمان سر ون اللہ تعالیٰ نش سی ایمان قابل قبول ایکسپٹیبل، اس ایمان اس عقید تم مطابق صحابہ کرام یم یار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بنانا یہ عرش الرحمن فرمان، فإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس. یہ نص قرآن، یل من ونوس یوان ایمان انو تتھے کن یکن لوگون ایمان یعنی صحابون ایمان، پر وردی دارس نیچلو ہی ایمان ایکسپٹیبل قابل قبول یس ایمان صحابہ کرام انوس، امی ایمان ورائی، امی عقید ورائی، امی فکر ورائی، امی ایڈیالوجی ورائی، امی نظریہ ورائی شو باقی سوری بکواس. سون نظریہ تی گھ آن سوئی نظریہ، سین ایڈیالوجی گھ سوئی ایڈیالوجی آن، سون فکر تی گھ سوئی فکر آن، سون منہج تی گھ سوئی منہج آن، سون طریق تی گھ سوئی طریق آن، سون کردار تی گھ سوئی کردار آن، سون گفتار تی گھ سوئی گفتار آن. اس تری دیو جواب صحابہ عظام رضی اللہ عنہم اجمعین. دیکھی جائے چھو اللہ تعالیٰ فرمان، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. یہ نص قرآن، اگر یم یتھے کن آن ایمان کن تہ انو ایمان، اگر یم لوگ کائنات لوگ تتھے کن آن ایمان یت کن تہ انو ایمان، اے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، اے فاروق اعظم رضی اللہ عنہ، اے عثمان ذنورین رضی اللہ عنہ، اے علی مرتضی رضی اللہ عنہ اور باقی صحابہ علیہم رضوان اللہ. میں نے کہا عربی زبان قرآن مجید سنو، عربی زبان مز اگر یہ ونو یتھ یمو اون ایمان اگر تھی انو ایمان کر سمجھو جو یہ دقیق کت، اگر یمو اون ایمان یہ کن یہ بون ایمان اگر تھی تین ایمان تہم ہدایت، یہ جملہ یہ عربی زبان، مگر جملہ چھ عظمت منہج سلف صالحین وچو تھی، عظمت صحابہ وچو تھی آیت چھ اگر تھی انو ایمان یہ کن یہ بون ایمان تین ملو تو ہدایت. یہ آیت آیت چھ فَإِنْ آمَنُوا یہ کن اگر ان ایمان انن بمثل ما آمنتم به یحترم ایمان لیکن تحرم ایمان. خطاب چا اللہ تعالی کرن صحابہ کرام، فقد اهتدوا تلی مینی من ہدایت، ایمان شرط تے ان میں ایمان معیار صحابہ، ایمان کیا کہہ لیا صحابہ اور ہدایت کیا کہہ لیا تیچو صحابہ، تو تام گشنے اس ہدایت یوتاین اس تتھے کن ایمان انو تتھے کن عقید تھاو یہ کن کے منوس آج بوجی کلام کی تو منجو صحابہ محبت سان رسول اللہ سن شاگر رب سرے ونیو دیکھت صحابہ سبحان اللہ چشم فلکن چنی زبان یہ جماعتی اس میں سے یہ کس کے دعویٰ بچ درخت تہد سٹوڈنٹ گرک اندو درخت سٹوڈنٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم سی ون رسول اللہ سن شاگر صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ سن حبیدار صحابہ رسول اللہ سن فداکار صحابہ امام آمین رسول اللہ مقتدی صحابہ سی ون پیر آمین رسول اللہ مرید صحابہ سبحان اللہ استاد استاد
Şagird. Komandör Amin Asim Lal. Or dinin cendasta yeri var. Sahaba. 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 Yedinti bu şu dacı sahaba. Men o kato. Yuhay şu iman uçar. Yuhay şu hidayet uçar. Gidiyor mu ki? Yemşu kamı yarattı kamıra. Yemşu? Ulaika ala hudam bi rabbihim. Ve ulaika humul muflihun. Yemen çunu Allah Teala'nın dizmi sarıbıdı ki. Sadet. Yemşu kamı yarattı kamıra. Oy yus yedis manhacis per peki. Süt geç kamı yarattı kamıra. Rabbul alemine ezinis manhacis per pakma kamı. Esker kamı yarattı kamıra. Ulaika humul faizun. Sahaba. Ulaika humur raşidun. Hidayet ve sahaba. Habbaba ileykumul iman. Ve zeyyenahu fi kulubikum. Ve karraha ileykumul kufra vel fasuka vel isyan. Sahaba. Sahaba. Allah Teala ferman. Es-sabikun el-avvalun. Minel muhacirin vel ensar. Ya Resulallah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yem garinik. Sabakat karnı veriş. Muhacirin tansarımız. Sohaba ister. Muhacir kim de? Makke şerifik sohaba. Or ansar kim de? Medine zayıfik sohaba. Rab ferman vellezine tabavuhum bi ihsan. Or yustihuz bi'ermi keri. İhlasan. Allah Teala ferman radiyallahu anhum ve radu an. Abu sohaba dirayic Allah Teala. Bebu tihadın bi'eru karın dirayic Allah Teala. Kaç samcıcı o? Kur'an-ı Mecid şu ana radiyallahu anhum. Kya bu mani? Ağzı cuma kadar bazı günü seyredeceğiz. Radiyallahu anhum. Nasıl bu ruhay mani? Gönlü Allah Ta'ala timan rövdeş. Sahabu, sun zu eşin tırkıda. Tuyku te azim. Tuyku te ala. Tuyku te arfa. Tuyku te azim. Tuyku te mukaddes. Tuyku te bergezir. Tuy kütah buzar, tuy kütah mukarram, tuy kütah muhtaram, tuy kütah imam, tuy kütah kaid, tuy kütah sarvar kütah acıvar. Allah Teala ferman, radiyallahu anhum. Yemen go reis Allah Teala. Kımın? Orçu Allah Teala ferman. Ve rüzu'an. Or kim gay reis Allah Teala. Orgu Allah Teala reis. Halaki yüz çocuğumlu. Kim gay Allah Teala reis. Allah Teala bu kimin reis? Mager yüz şunu Kur'an. Kur'an çuvana radiyallahu anhum. Gördüğün Allah Teala reis. Padre etti mi reis? Subhanallah. Vah sahaba vah. Vah sahaba vah. Yeni Faruk-i Azam çıkışan. Sütü sahabeniz. Yeni Siddiq-i Akbar çıkışan. Sütü sahabeniz. Yeni Hayadar çıkışan. Osman radıyallahu anh sahabemiz. Yeni Hedri Karrar çıkışan sahabemiz. Muhaddisi Azam Abu Hurayra. Mücahidi Azam Musab ibn Umer. Şehidi Azam Hazreti Hamza radıyallahu anh. Kari Azam Abu Musa Şeri. Mufassiri Azam İbn Mas'ud. Tahirati Siddiqati Raziyati Marziya Ayşe Siddiqa. Zuhra Fatima. Cendikem Cevan İnsardar Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhuma. Cendikem Buzargan İnsardar. Cendikem Buzargan İnsardar. Abu Bakr Ömer radıyallahu anhuma. Sahab. Yemen se cülü panın pan. Yemen se cülü panın pan. Yüdü yok dikin. Manhece Salfu salihin is azmat. Manhaj is salfu salihin is azmat. Askar bu da sawal da. Hes te jo. Bu kya banan jo. Mucha duniya as mas kata party. Eh jawab yes. Jo sawal sawal. Pas party ka sach. Age mean party. Hensons party. Hensons party. Hensons party. Hensons party. Party ka sach. Magar arşivol ahab yakmen mean party. So kya hai? وَأُولَٰئِكَ حِزْبُ اللّٰهِ أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللّٰهِ هُمُ الْغَالِبُونَ صحابة شو مين فارغ سبحان الله
صحابہ کرامن ولن مین پارٹی اے صحابو سون روح گسن تو پیدا یتی یوت کیا اللہ تعالی فرمون اولئک الذین كتب الله فی قلوبهم الایمان اگے ایماندار اولئک هم المؤمنون حقا اگے یمشی ایماندار یمشی مؤمن کامل مؤمنین حقا یا گو اللہ تعالی فرمون یہنن دلن چھ لکھمت اللہ تعالی ایمان نچن معمولی کا اللہ تعالی فرمون یہنن دلن چھ لکھمت اللہ تعالی لکھمت ایمان لکھمت پری سورہ مجادلہ اگر ایمان دار مومن یا گو اللہ تعالی چھ فرمون یہنن دلن چھ لکھمت اللہ تعالی ایمان یہ کت ایمان دار آس یمن ایمان دارن اس پت پت پکو تے دل کیمن پت پت پکو یمن مومنین اس پت پت پکو دل کیمن پکو اس اور یاد تھے جو یوس یمن مخالفت کریو کمن یینس من حجس یینس عقیدس یینس ایمانس رب کعبہ سن قسم رب کعبہ سن قسم یہ چھ سارے خود بور گمراہ کیا کیا یہ صاف معیار چھ صاف وقت چھ صاف یہ تمہ سات و صحابن مز تی چھ دین یہ تمہ سات و صحابن مز سو چھ دین اگر سوری عالم ونکس کانہ چیز کرے سوری عالم مگر ابو بکر عمر عثمان علی رضی اللہ عنہم اجمعین تمو آئس نہ کرمت یہ چھ دین چھ امام مالک فرمان رحمت اللہ علیہ بوجھو آیت پدبی مولی صاحب فتوا گمراہ جس کو من ترا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى يُشَارِشِ وَالْمَنَا مَدِينَ وَالِشِ صلى الله عليه وسلم يُسْ رَسُولُ سِزْقَي مُخَالَفَتْ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى قَاتْمَا سَكَتْ تُكُرِي يَحْتَي مُزْبُرْتَتْ اللہ تعالى فرما يُسْ رَسُولُ سِزْقَي مُخَالَفَتْ بَيْكَرِ مُؤْمِنَ یم سات قرآن مجید کو نازل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایم سات کے مشمول ہیں اللہ تعالیٰ فرمان نولیہ ما تولا اشت امیس تپوئی نیوان یا پرسو گئی ایشو دار بدر ایمیس دار بدر اچھے اشت تپوئی نیوان یا پرسو گئی کہ تو یوک نکیا ونسلیہ جہنم اور ہی کرنو اس درکل جہنم کس نار اسمز وسات مسیرہ اور جہنم کسا چھ بر جائے بوجو منحج سلب کی اہمیت کیا عظمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو فرمون مینس امت از گسن درست پھر گس منگس گسن مجا گٹی الکو درست کے من گئے نصران اکست کے من گئے یہودن ترمیزی شریف و حدیث کتاب الفتن اسم سنن ابی داود کتاب سنن اسم گس دانی کتاب انوچ ترمیزی شریف اسمس بین اور اللہ تعالیٰ اس رحمت سے کی فضل و کرم سے یہ مس ناچیز اس گئے ایک وری تقریبا سلفیہ کالج اس مجم کتاب پرنا ترمیزی شریف کے عبود آؤ بے باقی حدیث کتاب مگر اک مقام اس کے منصب اس چنا سا سبب اسے نے ہٹ مٹے نیلان میں نے اٹھا تھے یہ مس حقیر سے اس منصب اس عزت اس اخ چوک بنیادی وجہ یہ کہ وہ عبدالمنان دیوار صاحب عبدالمنان دیوار صاحب یون اخ کتاب بوز میں آز برور زدو ہوئی اللہ اکبر نماز یون بیان ہو بہت سو لکھو بھی ہے لکھو بچے ایم کتابن بدل مین وارے زندگی از گسن یہ موت سے مرشد رسے ایم گسن مرشد رسے یون احسان رسے مرشد کرو یہ جلیل قدر خدمات گشتے اس مشید گسے یہ مجھے بالن کھیتی بھئی توحید و سنت و نور ہے اللہ تعالیٰ تھیلے ہمیش پانیس نور اسمس پانیس رحمت اسمس بیدنک اللہ تعالیٰ عجر عظیم حل جزا و احسان الال احسان احسان و بدل چو احسان حدیث مبارک مینس امت از گسر وستفترق امتی على 73 فرقه ترست فرقه صحیح ونیو رسول اسکورو کارو صلی اللہ علیہ وسلم تو یاد فرمو دوستت از غسن جہنم اسمس
جنتس من هر کانہ شمارے چھس بوئی ہر کانہ چھ دعویٰ کران چھس بوئی پانے کر وضاحت پانے کر توضیح پانے کر تصریح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک تم دستو جنتس الفرقۃ ناجیہ کامیاب جماعت سرخ رخ جماعت عبد آباد جماعت ما انا علیہ و اصحابی یت پہ پوچھو سو بوئی یوت نہ کیا و اصحابی من حجی صاحب بچہ عظمت بے مین صحابہ یت یوت ہے کانا فرمائی رہت پہ پوچھو سو کیا فرمو سو صحابہ فرمو علیکم سنتی و سنت الخلفاء راشدین المہدیین عزو علیہ بن راجس آخر جو میو مسنت بے خلفاء راشدین مہدیین مسنت ابو بکر عمر عثمان علی تہ کر بہ سوال حس کیا تہن سنت اس نہ کرے تھی کت کر تیل کیا فرمو تمو مین خلفاء راشدین مسنت حدیث من چھ جواب عزو علیہا اگر یم زا سہن تیل فرمون علیہما گرامٹیکلی مگر علیہما چھ کیا تمو فرمو علیہا حدیث من چھ جواب نون سنت ابو بکر عمر عثمان علی تہن سنت چاکو سبحان اللہ اگر میر پریکٹیکل آسے وشین میر نمون آسن وشین میر ایگزامپل آسن وشین تم کم گئے چھو نا تم چھو معصوم تمن تہ گئے اجتہادی خطا مگر ژے تمن چھ حق تہن اجتہادی خطا نماز کیا کروش تچن تچن کانا اجتہاد ہوں ابن حجر فرمان چھوڑ تمو یوس اجتہاد تم چھ معصوم تمن تہ گئے خطا مگر چینس خطا تہ تین سینس خطا چھ کنے سشک تہین خطا اچھالا ژے کم دت نئی حق وشنو نام تہیا ژے کم دت نئی امس اچھالا نہ بڑے ژے کیا حیثیت چھ ژے کیا حیثیت چھ زانن بیسی صحابن من اکی صحابی اس ترکر نسائیس اکی صحابی اس امیر معاوی اس ترکر نسائیس رضی اللہ عنہ اکی صحابی اس یس ادی گوٹم صحابی اس یا تو سمجھا بھی موٹو یس تمس ترکر نسائیس صلاح پیسانا رکھو ہوا زندیق یہ چھو زندیق یہ چھو بیردین تی منافق یہ ہے کہ سکالا رہسے یہ ہے کہ پھرنو کالا رہسے قمیجن قالا رسل یہ گشت سکالا رسل مسلمانو ایاکم بچو یہ من فتنہ نیج بچو حق پہچانو طریق حق پہچانو میار حق پہچانو کیٹریا سکو اگر منن والا صحابن فرمانا ایک شو اہلی حق اگر صحابن اس تنکیس کران تنکیس دبنگش امیس کیا حسیت چیز بوز گو یہ کس موجی کا لچ یہ تو صحابن بخش اکیا رود بار کات کریو اس یہ تو صحابن بخش سلب صالحین بخش اکیا رود دیل واللہ سنین ہیرو چو صحابن تو بنیو سنین امام چو صحابن سنین قائد چو صحابن سنین جت چو صحابن سنین وستار چو صحابن سنین روحانی مال چو صحابن سنین قائد چو صحابن سنین جرعیل چو صحابن سن کرنل چھ صحابہ سن بڑی علماء چھ صحابہ بڑی محدثین تنے شو مانے نہیں بڑی مفسرین بڑی امام بڑی فقہا بڑی رسول اللہ سے وفادار بڑی رسول اللہ سے وبیدار بڑی رسول اللہ سے شاہ سوار صحابہ یہ عظمت کا جانوئے صحابن ورہی خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم از بوجو کلام یہ کتے بوجو اس گونیک اولیاء کرام اللہ تعالی برسیر بزرگان دین پن رحمت تہن درجات کرن بولا چاہے تم کشیر مزاش چاہے کشیر نہ ورچ مگر از بوجو اعلان ایش سرین دعوت ایش سر منہج اولیاء کرام گونیک اہلس اولیاء عظام گوڑنک اولیاء کاملین گوڑنک اللہ تی رسول سن دوست گوڑنک تم کھو
اولیاء کے معصوم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون. یہ آیت چھنا ایک مزداد چھنا بر صحابہ یہ وہ ایمان اور بے خطا فرموک سارے خود بہترین لک تم چھ مین میانے زبانک لک ام پت صحابہ ام پت تابعین راوی کرام بیان لگو چوری مشتی تبا تابعین کے فرموا تمن کم نا البتہ تبا تابعین تشو مضبوط قول تبا تابعین تشو حمس تابعین چھ یہ عظمت یہ رفعت یوتا روج کمن گردر تابعی ونا چھو بیش سمجھا ونی کار تابعین چھ یہ عظمت امام حسن بصری ایشتر امام سعید بن جبیر ایشتر امام جبیر امام ابن مبارک ایشتن امام سعید بن مسیب ایشتن امام زحاق ایشتن امام اکرمہ ایشتن امام نافع ایشتن وغیرہ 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 مگر اللہ تعالیٰ سن قسم رب کریم سن قسم اگر ساری تابعین تھاو ایک سائڈ تابعین صحابہ سب نے سنوں نا کب سمجھ جو اگر ایک سائڈ ساری تابعین تھاو بیک سری چوک صحابی اگر گن تک صحابی تو سر کہیں بول اللہ اور گن کیا عمر بن عبدالعزیز اس پر سکر سکس کا بھوڑ کے نا حضرت ماوی حدیث بول تو رس وی حکم وی حکم افسوس تہنے خطر کیا شموم پرسان دوان اللہ تعالیٰ سن قسم یہ عمر بن عبدالعزیز فرمان امس کی علماء چھونا پوچھن کھلے فرمان رب بیقاب سن قسم امیر مالیہ چیز گویس مزاز گرد تک گرد برابر چھتا بکی یہ عظمت صحابہ یہ چھو سکہ روایت درمہ یہ کہیں ایک سیڑے تراؤلوک ساری تابعین تبا تابعین ساری کائنات ساری کائنات گشن ابو بکر صدیق سنس عظمت اس بیسے ہیں دور آج بزیو کلام بوزو ساری ونیو تشو ونس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اخ مثال دیں گے صحابہ چھ ساری رت صحابہ چھ ساری جنتی صحابہ چھ ساری مقبول صحابہ چھ ساری مرحوم صحابہ چھ ساری منور صحابہ چھ ساری امام صحابہ چھ ساری قائد صحابہ چھ ساری پیر و مرشد سن ابو بکر صدیق افضل الصحابہ افضل مر ابا بکر اشتلی بالناس یا رسول اللہ لو کرشو بیاران امامت کرتو مرو ابا بکر افسلی بن ناس سختا چھم نکیا سختا چھم نکیا تاپ چھو بیا بس اکیس رو امامت کر لو کر اکیس سو چھو بیا یہ گار صدیق کائنات رضی اللہ اگر میلیس مسلح پر سجکا سو چھو ابو بکر صدیق آزوری محبت سان گرنک مسلمان گرنک صحابی گرنک مومن گرنک مومن گرنک رسول اللہ سن وقت دی گرنک شاگرد سری ونیو انہوں نے چھتا گردان کیا یہ حقانی ہے گرنک سٹوڈنٹ ہون گرنک شاگرد ہون اللہ اکبر مسجد حرام اس پر گرنک قرآن پڑھنے وہ مسجد نبوی زمین ہے نا وہ بدرس منت سے عہدس منت سے خیبرس منت سے نانا اچھن تھکا اچھن تھکا ربا جن صدیق سنا ہو ہے نا چھن اس تھکا اس مرو جن صدیق سنا ہو بنا ہو اس مرو فاروق سنا ہو بنا ہو اس مرو زنورین سنا ہو بنا ہو اس مرو حیدر کرار سنا ہو بنا مرو انشاءاللہ بدرس منچ سے تو یہ تھے کیوں شاید وحدس منچ سے خیبرس منچ سے تبوکس منچ سے مکہ شریف فتح برونت سے فتح پت سے مجید نبی گوڑن کبر پت امامت کرا فرمک داری کلیو سارے بند آگ دار تھے جو یل کنس سری بنیو ابو بکر صدیق سے کوچن منچ سے سڑکن منچ سے پہاڑن پر سے گارڈن منچ سے باغن منچ سے کارس منچ سے بارس منچ سے جنت تک آج بھائی درواز جل ساری امت رو در پاچ
میری قبر مبارک اگر دشنی دشنی وقت بولنے ابو بکر از بوجی کلام یہ مقتد تسوی جو یاد تھکار مائی از بوجی کلام یہ ربن کرنے میراج سارے خدرت اور سیج خزر نا میراج اسنا حضرت جبرائیل جسنا آسمان اکسفر مگر مینس رسول اسوس کرن صلی اللہ علیہ وسلم مدین اکسفر ہوس آسمان اکبر سفر میراج مانون چھ ایمان یہ جو یاد البتہ شب میراج مناؤن چھ بدت شب میراج چھو مناؤن میراج مانون چھ ایمان میراج جس انکار کر یہ چھو مرتب یہ چھو قادر ہم کو رسر چھ انکار بجو کات آسمان اک سفر یہ کرن ہوئی سید کم ہوئی سری بنی یلی مدینہ منور اک سفر ہوئی کرن سار شکائنات اکرو نظر ربن اچھ چلو ان سارے خود حمدر سارے خود وفادار سارے خود جان نثار آج بوجھ یہ کہتے ہیں فرمس ابو بکر سارنی ہم نقل و حق مگر چون حق ردن باقی چون حق ردن باقی مسلمانوں یہ میں بنوئے پانے آئیے پانے ہیرو ہستار نے پانے پانے امام پانے مفسر پانے محدث چونکہ وقت شکلت بھی میں پت بے کس نقطہ سکتا ایک تعلق تھا اس سے موضوع کیا شو منہ کی سلف و صالحین سے عظمت یہی منہ چو آبی حیات یہی منہ چو آبی حیات یہی منہ چو پر جائے دے زوا چونکہ جائے ان سے قلت ہے اللہ تعالیٰ کہہ رہے تو مستد فانے ایر کسی جائے ہے تا چو چلان کیمرہ بورڈ کیمرہ یہ حضیر LCD اللہ تعالیٰ دینوں تو اجر ایسی برو برو پہ کیوں پانے بائن ہے ازا قیل لکم تفسو فی المجالس یلتو ممنی یو کھل کھل بھی ہو قرآن مجید مانا اللہ تعالیٰ فرمان کھل کھل بھی جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے خجر رکھے اس ساتھ آتا نو پانے بائن پانے بزرگ تو یو جائے رب العالمین ہے بہار انشاءاللہ صحابہ کرام اور تفسیر قرآن یہ اسی بڑھ بڑھ ایک پت بھائی دلچسپ خاص تر ہستا اور بڑھ خاص تر طالبین من خطر علماء کرام من خطر خطیب من خطر یاد رکھیں یہ خطاب و بیار حصہ قرآن مجید اور صحابہ قرآن مجید سمجھن خطر پرن خطر پالن خطر کیا معیار بیسا ہو کیا معیار بیسا ترجمہ سے دیسا صحابہ اسی کے خیل عبداللہ بن عباس کرا بیان رضی اللہ عنہ ترجمان قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتر برادر اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التعبیر یہ من دعا کرو اللہم علمہ الحکمہ اللہم علمہ الکتاب مختلف روایت شکر یہ میں عظیم صحابی فرمان کمس عبداللہ بن عباس صریف رضی اللہ عنہ فرمان اسألونی میں ایسو پرسان قرآن اس مطلب بکس مانا صحابہ منا آرے اس علونی نپرس جو تکیج امزل القرآن علینا ونعرف تفسیرہ فرمان قرآن ابو اشی پر نازل یعنی اس بروخ نازل اشی چزانا قرآن مجود مراد بکس مانا عبداللہ بن عباس کچھ مثال زد رہے اللہ تعالیٰ فرمان للذین لا یؤمنون بالآخرہ مثل سوء یم نہ آخرت اس پر ایمان چانا تہن خاطر چھ بر مثال یہ ہے تو کہ جو ایمان دون تر بیٹھنا برداشت اللہ تعالی فرمان یم آخرت اس پر چھ ایمان انا تہن خاطر چھ بر مثال وللہ المثل الاعلى اللہ تعالی اس خاطر چھ بلند مثال کیا اس خاطر وہ هو العزیز الحکیم اللہ تعالی چھ زبردست بھی حکمت ہو تو ہے کرا سوال یہ بر مثال تے اعلی مثال کیا ہو سو تھاوان ٹیبلس پر قرآن مجید بے شما دما بوسس مفسر بوبنت مفسر ڈکشنری تھاوان برا کے یہ تو یو چیک کرے گی بوسس تو کرات عربی زبان چمست لغت چمست بلاغت چمست فصاحت چمست مگر یہ تو یو چھڑ کرے گی قرآن کی تفسیر خاطر چھ لازم تے ملزوم
بہ عبداللہ بن عباس کر بیان فرمان مسل و سو مطلب گو نارو جہنم جہنم رب فرمان یم آخرت پہ ایمان انن تہ خطر جہنم نار پروردگار آئے سی نجات یا جماعت سے نجات سان وستاد نجات سان سلف صالحین نجات ونچ مثال ونچ سوال بڑ مثال کیا گئی فرمان عبداللہ بن عباس بڑ مثال مانے گو لا الہ الا اللہ ایگو من ہے سال یہ کچھ ہیچنا آیا یہ میں وستا کم وستا مہنو کاجو اس فخر پن مالن و اس پن مالن اولاد چھنا فخر رب العالمین کے پن رحمت سے مالا اور عبد القبیر دیوا صاحب مولوی صاحب والد صاحب وایا خدمت کر مت اللہ تعالی کے درجات دو شہزاد خاندان مولانا انور شاہ شبیانی مولانا عبد الغنی صاحب تہل آباد مولانا مبارک صاحب نور صاحب نوری صاحب شاہی ہمدان صاحب مقدس صاحب عبد القادر جیلانی سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ یہ سارے کرنا اللہ تعالیٰ درجات میں نے کہا تو اچھنا فخر آسان کون میں سے کہا سمجھا میں سے مول پھلنے فخر آسان آسان ویڈیو کہا تھا ام خود فخر شیس سری ویڈیو ام خود فخر شیس اچھ ابو بکر صدیق روحانی فرض تہم کش اچھ فاروق عظم سن اولاد اچھ حضرت علی سن اولاد روحانی اولاد اچھ عثمان سے روحانی اولاد یہ تہن اولاد آسن یہ کت کیریکٹر گھس یہ گھس روف تر یہ گھس پرین کر یہ گھس ٹک ٹاک کن بمار مز آم گھس نکس بیس رسوا تو دلیل کر اولاد کمن ہند اور پہ میں یہ کت یاد ات حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ بازرس مجھ کر معین مارکیٹس مز آج یہ مبارک یہ زبان چشم پھلکن وچمت یہ شخص وچ یڑ رام نبر امس صحیح روایت مجھ یڑ دتا سی فکر فرمس ما ہذا یہ کیا الفتنہ فتنہ یڑ نبر نیر گو فتنہ یہ گھس سمجھ بہ باڈی بلڈر یڑ نبر نیر یہ دپنے گھسان بمار بمار جڑ گئی یڑ کیا یہ شخص اس مزہ کی واپس بے حضرت عمر فاروق اس مزہ کر رضی اللہ عنہ تمس کس بھایا مزہ کر یمس وش شیطان اس وقت بدلا پہ بیکہ وت سوا فرموس عرض کن ہذہ برکت من اللہ یہ اللہ تعالی سن طرف برکت یہ کیا مول وش روحانی اولاد کہیں چیز نظر کیا اس علم کیا اس بصیرت کیا اس تفقہ کیا اس ذشر کیا اس حضرت عمر چھس ونان بل عذاب من اللہ یہ شن برکت یہ اللہ تعالی سن طرف عذاب فتنا یڑ نبر کرنس ایجو وچ حضرت فاروق سن فاروق کی حضرت فاروق سن فرزن کیا گھس آس یہ گھسن ورزش کریں یہ گھسن بایولوجیکلی فٹ آس سوشالوجیکلی فٹ آس حضرت عمر چی اسان اس گھسو ہیومن ریسورس آس اس گھسو اس زت اس گھسو اس نندر مک اس گھسو اکتو آس مسلمان قوم گھس اکتو آس اکی شخص ونان ولی کیا چھ بمار عرض کران نہ بھس بمار فرما چھ بمار سن بڑی پکان اعظم اللہ تعالی بالاسلام اللہ تعالی چھ عزت دیتمت کم سی بھی واپس یہ گھس جوڑ نہ اللہ تعالی فرما وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم اللہ تعالی فرما تو کر جو تمن ست قتال یم تہ ست کرن قتال مگر ولا تعتدوا حد نبر گھسو کیا بھیجو حد نبر سلام علیکم یہ کیا وہ حد نبر بھیجو ان اللہ لا يحب المعتدين رب اچھنا تے حد نبر کسر بولے حضرت عبداللہ بن عباس کرام بیان رضی اللہ عنہ یہ چھ کہ مثال قران چھ عبداللہ بن عباس فرمان حد نبر مطلب گو دشمن سن زنی مر جو لاکر بچی مر جو کرز بلا تمسلو مسلح کر جو نے کیا کان سر جو زبان سر جو کان سر جو عشق کر جو زندہ
شریعت کو شریع حکومت اگر آسہ قصاص بدل قصاص اللہ تعالیٰ فرمان بیاکھ مثال یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ الا من اتى اللہ بقلب سلیم رب فرمان قیامت کے دن نئی مال بکار نئی اولاد بکار مگر بکار کیا یس قلب سلیم ہے تھا پاک دل ہے تھا عبداللہ بن عباس کرا بیان پاک دل مطلب گو یس دل سی پر لا الہ الا اللہ چھن کا مشکل کشا دے حاجت روا چھن کا غریب نواز کی بندہ نواز کی مثال ہے اللہ سبحانہ و تعالی قران مجید اس مچ اللہ تعالی فرما ذکر کر جو اللہ تعالی سن پر کی کر جو بیان ہی نہ تم سون شامس وہی نہ تس بہون صبح ہے کیا کر جو بیگی جائے سے اللہ تعالی فرما تمتعو حتی ہین یہ تو شہین آمد لفظ توتی اکلہ کل ہین تین جائے شامت تری لکی ہین کیا شامت عبداللہ بن عباس کرا بیان ایک جائے شو مطلب صبح سے شامس کت سمجھ جو ایک جائے شو مطلب صبح شامس ہین لگو چاپوئے ایک جائے شو مطلب وری اور ایک جائے شو مطلب تر دو سبحان اللہ یہ کس تاری سمجھ صحابہ توتام چھ قران مجید فہم ناممکن یوتان فہم کون داس صحابہ کرام پرست احمد کوشانی قران مجید بہترین تفسیر کوش یوس مارکیٹ اس مش یوس منہج صحابہ مطابق قران مجید سارے کو بہترین تفسیر ان ابن عباس تفسیر ابن عباس ابن کثیر رحمۃ اللہ اصل چھ یہ تفسیر ابن کثیر تفسیر تبری تمیر من چھو امفوید تو لگو اصل چھو اصل تفسیر تبری ام پر چھو تفسیر ابن کثیر کیا چھو اگر چھ اتماس کم دو روایت تیشی مگر اچھامت چھاپ تی کرنا اچھامت تفسیر تی کرنا عبداللہ بن عباس کلام بیان ان اللذی فرض علیک القرآن لراد دوگا الہ معاد اللہ تعالیٰ فرمان تین ذاتن کو تے قرآن فرض سو آئینو تے واپس معاد سکون کیا آئینو میں دونوں دون تر میٹے درجو برداشت کہ تو نہیں معاد اسمن عبداللہ بن عباس پر معاد مطلب گو مکہ شریف کیا حض گو چکہ اللہ جس پتا معاد کیا گو صحاب سے بنیش وچو عبداللہ بن عمر یہ عبداللہ بن عباس سے مثال وچو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرمون اگر قیامت ایس پنیو چشمو سن وشی کیا حض اگر قیامت ایس چشمو سن وشی بکس مانا قیامت کس قیامت چھوڑ لڑکی قیامت مندر اگر چشمو سن جائز بشی بکس مانا فرمان تیمیس پیج پارزون تیمیس پیج پارون از شمس کم ویرق از سماع فترق از سماع شکتر یم تر سوری مبارک پرین یہ وشی بروخ ہیں قیامت بس کی حنام اسے اپنے سامن یمیس قیامت ایس وشی قیامت کس شر تو گئی سپرون یم تر سوری مبارک کیا از سماع فتر از سماع شکت از شمس کو یم تر سوری مبارک پر جو یہ کون فرمان عبداللہ بن عمر وچو عبداللہ بن عمر بن عاص یوس عبداللہ بن عمر عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ فرمان الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم اللہ تعالیٰ فرمان مین رچ کران کھڑا کھڑا تیار بہت تیار اور لارتے اتیار عبداللہ بن عمر عمر کرام بیا فرمان انسان اچھ صرف امتحال تھی قصر یا شی کھڑا آسا یا شی بہت آسا یا شی نیکت آسا اللہ تعالیٰ فرمان یم چھ تلمینی سورت رمز اللہ تعالیٰ سیاد کرا قرآن مجید اس میں چاہمد ومن شر نفاتاتی فی الاقد کیا ہوں کو مطلب سورت النام شو کیا وہ مطلب ومن شر نفاتاتی فی الاقد مولی صاحب بارے اشرف علی مولی صاحب بارے جاڑ کو کرنے والی بے شک آنس تمام سافٹ ویئر کے پتا ہے انجینئرنگ کے پتا ہے آسن کے بکرے انکار کرتے ہیں اور جو سو آئیم برور برور سے اللہ تعالیٰ کے لئے ترک ترک انجینئر کے ڈاکٹر آتا زیادہ زیادہ آسن رسے مگر بدو بچن چھانس پتا نیڈ کیا ہو فیس بک کیا ہوگی پھر
واٹسپ کیا ہو، ٹویٹر کیا ہو، بڑھن چھو پتا کوائر کیا ہو، دودر کیا ہو، ہاتھ بیرو کا چھوانا، مجھ بیرو کا چھوانا، مگر ممن شر گاہ سکن ادا دبائی کرشو مولی صاحب سورہ ناس عبداللہ بن عمر بن عاص فرمو امیک مطلب گو یس عبید بن عاص نموس یہودی بل وقت ملعون یم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جوڑ کر ام سنت کوارش مراد ہے تیمون تی کری جرائی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر چی جرائی کرن زنی بدل ساری اگر نہ زنن دین دیو سورۃ النور دیو سورۃ الاحزاب دیو قرآن و سنت دیو درس مزا مو یہ کرن جرائی تے یہ سن باقوائی چھنا کرن باقوائی شکرہ نماز اڈا سنا زنگی پھڑ رہی اڈا دماغی سنا خراب کرن وغیرہ یہ سورے ڈاؤنلوڈ گسان گئے زنن نش رسم رواج نس فیکٹری سے زنی اکثر مگر اگر یہ ٹھیک گسان سورے کون گسی کیا حض گس تبای پیسے مرد خود زیادہ تربیت کرن کی بند اس امید یہ اجتماع سمان سے اصل خواتین چھس ماشاءاللہ فرمان علیکم بالقرآن فتعلموه وعلموا ابناءكم فرمان حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص فرمان قرآن مجید ہے شو ہشناون شو پان بچ فرمان فانكم عند تسالون به وتجزون وكفى به واعظا لمن اقل فرمان قرآن اس متعلق یہ پرشن کت متعلق اس فرمان اس متعلق یہ بدلین فرمان یشو کیفی واعظ اس قرآن مجید اچھا بیاکھ مثال عبداللہ بن زبیر چھو بیان کران مدینہ منورس من زاو گرنک بچے عبداللہ بن زبیر بچے اس نے زوان کیا گرنک بچے زاو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ مولو زبیر بن عوام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لکل نبی ان حواری پرت نبی چھو آسانا مددگار و حواری زبیر میون مددگار کو چھو زبیر بن عوام ان سنوی فرزن چھو جلیل قدر فرزن عبداللہ بن زبیر فرمان قرآن مجید کی شاید آیت اس مطالب لا ينحكم الله عن الذين لم يقاتلونكم في الدين فرمان اللہ تعالی تیمن سے کر جو رت سلو قیدران مس یم نو تاس لڑن کے تیمن سے کر جو رت سلو کرے اللہ تعالی چھو منع کرن تو ایک نو رت سلو کرن عبداللہ بن زبیر فرمان اتے چھ مراد قیدران زنی تیر بچے وغیرہ دیکھتے مت ہے پھر یم نو تاس لڑن کے ان پچھ عبداللہ بن مسعود وقت سر تیرز مثال بچھو تو سمجھانے کی کوشش کرا صحابہ اور قرآن مجید ابن مسعود کرام بیان رضی اللہ عنہ صحیح بخاری کتاب فضائل القرآن اس میں فرمان سچن کا کیا آیت سچن کا کیا آیت یت متعلق نہ پتہ چھ یہ کمس متعلق گئی نہ زین کتن گئی نہ زین اور کم سال گئی نہ زین یہ کس مارا یہ کتا بڑا علم گئی شاہ یہ کتا بڑا علم گئی شاہ مگر سرکی بنا فرمان اللہ تعالیٰ رسول قسم اگر میں پتا لگی پھلین چھو میانی کھتی آیت زانا بگز دوران دوران تیمشی آیت ہیش نکھا یہ صحابہ کرام میں تاواز ہو عبداللہ بن مسعود فرمان رضی اللہ عنہ فرمان جی اليوم ایزن بی جہنم اللہ تعالیٰ فرمان جہنمی ان مراد چھو جہنم اس ست ساس ملائک تھک کر اچھ مراد ست ساس ملائک یہ کس مانا عبداللہ بن مسعود بہت مثال یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات اللہ تعالی فرمان تو ہمیں کہ اللہ تعالی ایمان والے بے علم ہیں درجات کرام بولن عبداللہ بن مسعود فرمان ادن چھ مراد اللہ تعالی چھ تاریخ پان کرام علم ہیں بہت مثال وحدیناہ نجنین بوزوشا وحدیناہ نجنین چرا بولن سورہ فجر اللہ تعالی فرمان ایسا انسان زوات قصص یہ کیا زوات اب سو اس کی میزاج میں تھی شاہ یہ کیا ہوا تھا سر کہ حضو عبداللہ بن نانا تمہ باؤں گے عبداللہ بن مسعود فرمان فرمان این وحدینہ نجنین مطلب کو طریق الخیر طریق الشر خارش وقت بے شر وقت یہ کس مانا قرآن مجید اس من چھو فنادا فی ظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین تیمی حض قرآن و اندی گیتن مزیا رسول اللہ کیا کرو انی گٹن واس کیوں کرا دو حضرت یونس علیہ السلام
Allah ilaha illa anta subhanak inni kuntu min al-zalimin. Ya Allah, severek şunu kahdi mabudi ver hak. Suçu paakti munazzah. Bu üçü sözü verin ama. Bir kuş bana. Hazreti Yunus aleyhissalatu vesselam. Feryat kemiz karan seni? Allah da Allah. Kımırmaz karan feryat? Aynı gaytanımız. İki bu aynı gaytanımız. Abdullah bin Mesud karan bayan. Açı murat de aynı gaytanımız. Nasıl? Farman zulmatullahil. Ağa rahat de aynı gaytanımız. Bebe zulmatul bahar. Samandar de aynı gaytanımız. Bir farman zulmatu batnil hut. Bege gaydan şıkma aynı gaytanımız. Yok usmayın. Bana gelin sahabı. Arz misal, var dilçesa misal. Abdullah bin Mesud ismi Allah razıyallahu anh. Kayıpla akıllı yok, hayırlı olur. Allah'ın İbni Cevzi şu an, sıfatı safasınız. Sahih rivayet. Kayıpla akıllı yok. Makka şerifi pasın, kankas? Hazreti Faruk'i azım çümün prasan razıyallahu anh. Sarı pırı iman, muhabbet san razıyallahu anh. Devam şu tayyip oldu garsın. At kayıpla sana. İbni Cevzi şu an. Tayyip oldu garsın. Kaybılas mı bu nahra at pekme layınımız? Aşer şu garsın, aşağımın min faccin aniyyik. Min faccin? Min kur, balagati nokta istemam. Dönüz tayyip oldu garsın. Dönüz aç şu garsın ila baytil atiyyik. Min faccin aniyyik, ila baytil atiyyik. Priniz garsın, ekhan ekabusun. Parvatigara, ye cemaat var ne zekhan ekabusun. Bar bar vatna var. Yem gömüttüm vatna ol var var. Yem de zahgömüttüm de vatna ol var var. İteki vatna olsun Medine Tayyip'a. Medine Munavvar. Hazreti Faruk-i Azim radıyallahu anh. Zehir sabatası. Dabu ki cevap din oluyor. Ere geri ne var ya. Yemin Moşuk Ustan zabardası öyle. Ya onunla? Demiriz emis pıpıştı. Yüşü cevap devam şu min faccin amik ila baytul hadik. Emis pıpıştı Kur'an-ı Mecid'i sari kullakır ayet. Muhtasar ayet. Başka samacı var mı? Sari kul muhtasar ki sari kul cami. Lakır ayet magir mani şu samandar. Samandar kut. Ora cevap. Fama ya'mal miskara zerretin hayra yara. Fama ya'mal miskara zerretin şerre yara. Hazreti Faruk-i Azim radıyallahu anh. Yaman böyle ucrat şu. Demiz emis ölemiz Kristo. Kur'an-ı Mecid-i sari kul adlı vajin ayet. Kur'an'cı soruyor adlı. Adlı insan. Magir sari kul adlı vajin ayet. Ora cevap. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. حضرت فاروق شبرسا رضي الله عنه. يمن برستو قران ساري خود عظيم آية. كم اس برستو؟ قلت هذا يا صحاب العلم بصيرة. ورا جواب ساري خود عظيم آية آية الكرسي. سؤال كنا يمن برستو ساري خود خطرناك آية. ورا جواب ومن يأمر سوء يجزى به. Yüz galti kari. Kursun hak ki emsi davas kyon. Aklını zemin darmani. Davas kyon. Emis pristo. Yemen pristo sari kut umiyet hiz ayet. Başta samacı var. Ora cevap. Kul ya ibadiyya lezine asrafu ala nüfusihim. La taknatu min rahmetillah. Hazreti Umar şu aksa var kala o cevap yalan zavardas. Şu ok şu bana. Hazreti Umar değil pek mi? Yemen pristo yemen manmaş Abdullah bin Mesud. نعم يا أمير المؤمنين فينا عبد الله بن مسعود دمت عبد الله بن مسعود كل مرة يوان نتهني جواب شو كي وقت شو عبد المير بدم عبد المسال مختصر حضرت أبو هريرة رضي الله عنه قرآن المجيد اسمه شو كلمة التقوى كاشم فرمان أمي ما تقول لا إله إلا الله محمد رسول الله قرآن المجيد اسمه شو يوم يأتي بعض آيات ربي يمدد لنا رب سوسني آيات حضرت أبو هريرة فرمان أمي ما نيجو Yemi doh, kıyam tık doh neri? Ahtab, losan kapış. Mager kıyam tık doh neri atari. Magrib kini babas. Hazreti Anas bin Malik radıyallahu anh. Kur'an çuvara inna naşiyat al-layl. Emin mani bu, yus şamı per khoptan istan tayin çoğarsa. Naşiyat al-layl. Hazreti Cabir Farmağı radıyallahu anh. Farmağı. Hazreti İbn Mesud Farmağı. Velakus alunna yevme izin alin na'im. Allah Teala kerpe zoru saval kat mutalab, nimetten mutalab. Farman edin ki murad aman, sihat, afiyet. Çünkü vakit şu beraber sahibi pansına bu kadar zor ki. Albatta akfeş kabri var mutlu inşallah. Bana o azik ilk saat. Sayıyor muyum? İşi cami ahalleri ise zazuna.
زادن کج ایلم چمی ورمود از لوکان اللہ تعالیٰ سے رحمت فضل و کرم سی تم سن عنایت احسان سی مے باسان تقریباً گڈن جمعہ ماس میں دتمز اجنے گڈن جمعہ اب گئے تقریباً وہ ہوئی کزس تو ایسے شاید یاد کیا قاری عبدالمنان دیوار سے فرمان اللہ تعالیٰ دین من اجر عظیم ہم شامت یور کنوش شنم تسمس ہم سن حالت اس والے خراب یت گڈن جمعہ شمی باسان کہتے مے پیوان یاد جمعہ درو دت میں یہ مسجد شریف اس شاید کیا بچپن اس میں باسان شب دو پور میں واس پری پورس مے سی عزیز نیر تمہوں بہر آج میرے سر رن علم شرف اللہ تعالیٰ دیا علم عزت اسلام عزت دیا اللہ تعالیٰ آج میرے سر رن مولانا عبدالقدیر صاحب مولانا عبدالقدیر اس خطیب ان بزرگن تہد یاد پری پوری کیا تمہوں بہر شب دو اس لکڑ بچان اتھ پران تھی مے گو یوتا ایکسپلوجر گو مے گاڑی ہوں مے چھ حسی بہت پیشنس مے گوت ہشار شہر مے تھوت مشن پائی پہ یوت گو مے ایکسپلوجر صبح تما مے پیشنس پورم مش حس رود سہ پور مے زنے گوڈنس مے سو خوشخبری کن خوشخبری یہ آج عظیم و شان مسجد آج دارن پہ مین عزیز مین جگر مین شفیق اللہ تعالیٰ دین یمن تجر عظیم یہ یہد شور تڑپ ولور اللہ تعالیٰ کرو پہ رحمت سے مالا پہ رحمت سے مالا پروردگار میں سان گنہان کر مت کر پروردگار سان گنہان کر مت جمیت اہل جموں کشمیر اس کر پروردگار تفسیر کر عالم اسلام اس کر عالم اسلام کے دوار صباح مسلمان بناو پان میں نم دماغ پروردگار پان احترام عظمت معرفت کر عطا یا اللہ تسک سون مشکل کشا سون مشکلات کر پنس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی محبت کراتا صحابہ کرام اولیاء کرام تہن حقیقی محبت کراتا ات محبت دیس تقاض پور کر توفیق سن اسلاف تہن درجات کر بولا تم کر منور مولانا شوکت صاحب سو گھن مشید اس کی تمس سب باقی سن زیر پروردگار تم کر سری پن رحمت سے مالا مال مولانا عبدالمنان دیوار صاحب پروردگار ان کا صحت سلام یہ خدمت کر قبول یم تھے جگوار وقت پروردگار یہ سائے پوشنا ہوئی یہ تھے کہ یہ قوم ملت ایک ہمدر تے محسن یہ سائے پوشنا ہوئی بھائی سارے تھے نو اللہ تعالی صحت سلام مسجد رفیق شفیق بن عزیز سرورن سائے اللہ تعالی تھے نو صحت سلام اللہ تعالی کرین میں سے مس عزیز محترم مس عزیز اس مصطفی قاضی جبران من پیشنا ہوس رب شو پتہ نہ اگے سہیل صاحب اللہ تعالی کرین من سہیل بنے کو لاپور سہل اللہ تعالی کرین من ہمیشہ آسانی عطا سہل کر دے ساتھ اللہ تعالی خیر زیادہ زیادہ اس پانی دین رحمت و بہار یہ نوجوان یہ بچن سے زیادہ زیادہ ہوسٹ ضرورت درس تدریس عام کرنے ضرورت یہ علم عام کرنے ضرورت اللہ تعالی دین اس علم عام کرنے توفیق بے دین زٹھن بوجھن توفیق فرما برداری کرنے توفیق زٹھن عزت کرنے توفیق لکن شفقت کرنے توفیق چونکہ بہ بہم میرا بوجھ قاری صاحب مجھے شوق مجھے بیکس جائے شام پر پروگرام کچھ تھی معذرت مانگان ات بہم برابر پروگرام تب اوتر کنگن ثیر تام چونکہ مجھے بیاکھ پروگرام شام پر اللہ تعالیٰ کرنے یہ سوری قبول منظور اللہ تعالیٰ تھین صحت سلامت میس ظہور صبح تھین اللہ تعالیٰ صحت سلامت میس یمس عزیز پنس رز آواز محترم وسیم صاحب اللہ تعالیٰ تھین صحت سلامت یہ منظور منظور صاحب چھ پوتہ شاید صدر محترم یہ شفیق رفیق صدر یم زندگی اللہ تعالیٰ تھین صحت سلامت والے مخلص اللہ تعالیٰ کرین اس اخلاص برتر یہ محبت یہ سائے پوش نین اللہ تعالیٰ یہ سوری ضلع گاندربل یت کر اللہ تعالیٰ رش اس سین قوم ملت رش مسلمان یہ مظلوم مجبور پروردگار تم کرو تی مجبوری مس تم کرو تی مجبوری مس اس رش پن ظلم نش اس قرآن و سنت علی فهم سلف صالحین سمجھو توفیق واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ